بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قاسم شفا خانہ میں آپ سبھی دوستوں کا سواگت ہے. دوستو جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے قاسم شفا خانہ آپ لوگوں کے لیے پچھلے کافی دنوں سے اپنی سیوائیں پردان کرتا رہا ہے اور اسی طرح قاسم شفا خانہ آپ کی مدد اور سیوا آگے بھی کرتا رہے گا انشاءاللہ تعالی. دوستو قاسم شفا خانہ اپنے قاسم شفا چینل کے ذریعہ سے اب آن لائن بھی آپ کی مدد کے لیے میدان میں آ چکا ہے. دوستو آج ہم بات کر لیتے ہیں موٹاپے کے بارے میں. یہ موٹاپا یہ بھی آدمی کے لیے بہت ہی زیادہ نقصان دہ ہے. یہ موٹاپا زیادہ تر کھانے میں چکنائی کی زیادتی کی وجہ سے ہوتا ہے یا مریض کے پیٹ یا کمر میں یا سرین کے حصوں میں عضلات اور جلد کے درمیانی چکنائی کافی جمع ہو کر مریض کو موٹاپا کر دیتی ہے. اسی طرح یا شوگر ہونے سے بھی یہ مرض موٹاپا کا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے وزن بڑھنے لگتا ہے اور زیادہ تر غذاؤں میں پرہیز نہ کرنے اور اسی طرح جسمانی ورزش نہ کرنے سے بھی یہ مرض پیدا ہو جاتا ہے. پیٹ کے بڑھنے کے کارن کمر میں تتھا سادھارن شاریرک بھار بڑھنے کے کارن بھی ٹانگوں کے جوڑوں میں درد پیدا ہو جاتا ہے. اسی دشا میں آدمی کمزوری کی طرف چلا جاتا ہے یہاں تک کہ اٹھنے میں بیٹھنے میں چلنے میں اس کو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے. دوستو آج کے دن ہم آپ کے لیے لائے ہیں اسی موٹاپے سے چھٹکارے کی بہت ہی بہترین اور بیش بہا قیمتی دوا ریکس ریمیڈیز یونانی کمپنی کی مشہور دوا صفوف معزل. یہ صفوف معزل موٹاپا بھی کم کرتا ہے. لگاتار استعمال سے وزن آہستہ آہستہ آپ کا کم ہونے لگے گا. اسی کے ساتھ ساتھ آپ ریکس ریمیڈیز یونانی کمپنی کا عرق زیرہ بھی استعمال کر لیں تو آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا. یہ ہوا کو نکالتا ہے، وایو کو ختم کرتا ہے، بھوک لگاتا ہے، موٹاپے کو دور کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے اور لابھ دائک ہے. دوستو صفوف معزل چورن موٹاپے کو گھٹانے کے ساتھ ساتھ لمبے سمے تک استعمال کرنے سے آپ کا وزن تو گھٹے گا ہی اور آپ پھرتیلے اور بہت ہی زیادہ خوش نما آپ کے جسم اور آپ کا شریر سڈول معلوم ہوگا. دوستو اب ہم بات کر لیتے ہیں اس صفوف معزل چورن کے بارے میں. تو دوستو یہ صفوف معزل چورن کی جو ہمارے پاس میں ڈبی ہے اس کی پرنٹ قیمت 80 روپیہ ہے اور یہ 50 گرام کی ہے. اور عرق زیرہ جو ہمارے پاس میں ہے یہ 500 ملی لیٹر کی یہ سیرپ ہے، یہ ہمارے پاس یہ عرق ہے اور اس کی قیمت 90 روپے ہیں. دوستو ہم بات کر لیتے ہیں اس صفوف معزل چورن کے استعمال کی. تو 5 گرام صبح ہلکے گرم پانی سے یا عرق زیرہ کے ساتھ آپ استعمال کریں اور زیادہ تر آپ ہری سبزیاں اور گرین ٹی بھی استعمال کریں. اور زیادہ فائدہ کے لیے آپ ریکس ریمیڈیز یونانی کمپنی کی دوا جواری سے مستگی بھی استعمال کر لیں اور سلی میکس گولی میکس کمپنی کی استعمال کریں تو زیادہ فائدہ ہوگا. دوستو اگر آپ کو ہماری اس ویڈیو میں دی گئی جانکاریاں اچھی لگی ہوئی ہوں اور آپ ہماری اس ویڈیو سے سہمت ہوں اور ہمارے دیے گئے سجھاؤ سے خوش ہوں تو آپ ہمارے اس قاسمی شفا چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک بھی کر دیں. دوستو اجازت دیں، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی دوا کی جانکاری لے کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.